में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सिबी। मैं हूं ज़शान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले कराची से आपको खबर देंगे, जहां निश्तर पार्क से बरामद होने वाला आशूरा का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया पर इख्तिताम को पहुंच गया। जुलूस में लब्बैक या हुसैन की सदाएं गूंजती रहीं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने जुलूस का जायजा लिया। जफर सोमरू की रिपोर्ट देखिए। छा गई शाम गरीबान हरम, अब नगाजी है नगाजी का आलम, एक बीमार है वो भी लबदम, सारे आलम में बपा है मातम, जल चुके खेमे लाई लूट चुके सर से रिदा। कराची में आशूरा का मरकजी जुलूस मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया पर इख्तिताम को पहुंच गया। जुलूस में शरीक अज़ादार सीना कोबी और जंजीर जनी करते रहे। या हुसैन सिद्ध रसूल खुदा हाय सर। जुलूस की गुजरगाहों पर सिक्योरिटी और सफाई सुथराई के बेहतरीन इंतजाम किए गए थे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने भी जुलूस का जायजा लिया। अल्लाह ताला का शुक्र हुआ है कि काफ़ी हद तक ख़ास तौर पे जो मुहर्रम के हवाले से जहाँ जहाँ मजालिस और जुलूस थे उनके रास्ते काफ़ी क्लियर किए हैं। इंशाअल्लाह ताला आज कल से तो बेहतरी बहुत है। यौम आशूर के हवाले से गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का कहना था कि ये दिन हमें अखुवत और भाईचारे का सबक देता है। आज का दिन जो है 10 मुहर्रम, ये हुसैनियत को याद करने का, हुसैनियत को जिंदा रखने का दिन है और ये दिन किसी एक फिक्र, किसी एक जमात या किसी एक सोच रखने वालों का नहीं है, बल्कि तमाम आलम इस्लाम के लिए एक बहुत बड़ा पैगाम इस दिन मिला है। निश्तर पार्क से बरामद होने वाले जुलूस से कबल अल्लामा मुताहरी ने मजलिस से खिताब किया। जुलूस मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ तिब्बत सेंटर पहुंचा, जहां शुरका ने नमाज ज़ोहरैन अदा की। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यौम आशूर पर लाहौर में निसार हवेली से बरामद होने वाला शबीह जुलजना का मरकजी जुलूस अपने मुकर्ररा और कदीमी रास्तों से होता हुआ करबला गामे शाह पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया। जुलूस के रास्ते में अज़ादारों का मातम और नोहा ख्वानी जारी रही। लब्बैक या हुसैन अलैहिस्सलाम की सदाएं भी बुलंद होती रहीं। लाहौर में यौम आशूर का मरकजी जुलूस करबला गामे शाह पर इख्तिताम को पहुंच गया। शबीह जुलजना का मरकजी जुलूस गुज़िश्ता रात अंदरून मूची गेट निसार हवेली से बरामद हुआ, जो मुख्तलिफ इमाम बारगाहों से होता हुआ मस्जिद शिया के करीब पहुंचा, जहां अज़ान अली अकबर दी गई। जुलूस अपने कदीमी रास्तों मोहल्ला शिया, चौक नवाब साहब, चौहती मुफ्ती बाकर, पुरानी कोतवाली और कश्मीरी बाजार से होता हुआ रंग महल पहुंचा, जहां अज़ादारों ने नमाज ज़ोहरैन अदा की। जुलूस में अज़ादार गमे हुसैन में नोहा ख्वानी, सीना कोबी और जंजीर जनी करते रहे। लब्बैक या हुसैन की सदाएं भी बुलंद होती रही। अज़ादारों के लिए दूध, पानी और शरबत की सबीलें लगाई गई थी। लंगर का भी वसी एहतमाम था। जुलूस के जानिब आने वाले तमाम रास्तों को खारदार तारे और कंटेनर्स लगाकर ब्लॉक किया गया था, जबकि अज़ादारों को जामे तलाशी के बाद जुलूस में दाखिल होने की इजाजत दी गई। जुलूस के रूट और मुल्हिका इलाकों में मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस मुअत्तल रही। उधर रोहड़ी में ज़रीह अक़दस करबला मोहल्ला का कदीमी मातमी जुलूस भी इख्तिताम को पहुंच गया। जुलूस के तीनों मराहिल में हजारों अज़ादार शरीक हुए। ज़रीह अक़दस को शाम ढले नहर कर दिया गया। मैं कैसे न रो बाबा, मैं उजड़ गई बाबा, मैं कैसे न रो बाबा, मैं उजड़ गई बाबा, मेरा अकबर, मेरा असग़र। रोहड़ी में
میں تاریخی ذریح اقدس نو ڈھالا کربلا معلیٰ کا ماتمی جلوس برآمد ہوا جو کہ 3 مرحلوں میں اپنے اختتام کو پہنچ گیا۔ تیسرے مرحلے کے جلوس کا آغاز بعد نماز ظہرین کربلا میدان سے ہوا جو جی ٹی روڈ سے ہوتا ہوا ریلوے اسٹیشن روہڑی کے قریب واقع شہدائے قبرستان میں پہنچ کر ختم ہو گیا۔ میں اجڑ گئی بابا، میں کیسے نہ روں بابا۔ ذریح اقدس کا جلوس 8 اور 9 محرم کی درمیانی شب فجر سے قبل ادارہ محفل شاہ عراق کربلا سے شروع ہوا، جس نے اپنا پہلا پڑاؤ منڈو کھبڑ کے مقام پر کیا، جہاں سے 9 محرم کی دوپہر دوبارہ جلوس شروع کیا گیا جو شام کو کربلا میدان پہنچا جہاں دوسرا پڑاؤ کیا گیا۔ میرے جگر کے ٹکڑے جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں عزاداروں نے شرکت، شہر کی گلیاں، محلے اور راستے سیل رہے، جبکہ 3000 سے زائد پولیس اور رینجرز کے جوانوں نے خدمات سر انجام دی۔ جلوس کی سی سی ٹی وی اور ڈرون کیمروں سے مانیٹرنگ بھی کی گئی۔ ذریح اقدس کو شام گئے نہر دیا گیا۔ چنیوٹ میں یوم عاشور کے سلسلے میں 8 تعزیوں کے جلوس برآمد ہوئے، جن میں سے 7 تعزیے اہل سنت اور 1 اہل تشیع کی جانب سے نکالا گیا۔ اس کے بعد مرکزی جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا کربلا ترکھانہ والا پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ چنیوٹ میں یوم عاشور کے سلسلے میں 8 تعزیوں کا مرکزی جلوس برآمد ہوا۔ جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا کربلا ترکھانہ پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ چنیوٹ میں یوم عاشور کے سلسلے میں 8 تعزیوں کا مرکزی جلوس برآمد ہوا۔ پہلا سنی تعزیہ امام بارگاہ ٹھٹھی غربی سے میدان ترکھانہ والا میں برآمد ہوا۔ دوسرا سنی تعزیہ امام بارگاہ قصابہ سے میدان ترکھانہ والا میں برآمد ہوا۔ امام بارگاہ قاضیاں سے میدان ترکھانہ والا میں تیسرا سنی تعزیہ برآمد ہوا، جبکہ چوتھا سنی تعزیہ امام بارگاہ قصر غلامہ سے ترکھانہ والا میدان میں ہی برآمد ہوا۔ پانچواں سنی تعزیہ امام بارگاہ مہاجرین سے اور چھٹا سنی تعزیہ امام بارگاہ شادی ملنگ سے ترکھانہ والا میدان میں برآمد ہوا، جبکہ 7واں سنی تعزیہ امام بارگاہ محلہ کماگرہ سے ترکھانہ والا میدان میں برآمد ہوا، جس میں عاشقان حسین کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ شیعہ تعزیہ بھی امام بارگاہ قبہ شاہ سے ترکھانہ والا میدان میں برآمد ہوا۔ 8 تعزیوں میں سے 7 اہل سنت اور 1 تعزیہ اہل تشیع کی جانب سے نکالا جاتا ہے، جن کی مثال ملک بھر میں کہیں نہیں ملتی۔ ترکھانہ والا میں ہزاروں عزاداران حسین نے تعزیوں کے قدرین جلوس میں نوحہ خوانی اور ماتمداری کی۔ عزاداروں نے زنجیر زنی کر کے شہدائے کربلا کو پرسا دیا۔ جنگ میں یوم عاشور کی مناسبت سے بلاک شاہ کا میدان بھی منفرد حیثیت رکھتا ہے۔ بلاک شاہ میں یوم عاشور کے موقع پر بنائے جانے والے تعزیے میں امام علی علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کے روضے سمیت دیگر ائمہ کے مزارات کی شبیہ بھی بنائی جاتی ہے۔ اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ فرماتے تھے حسین کہ میں بے قصور ہوں، روشن ہے تم پہ چشم پیمبر کا نور ہوں، فاقوں سے میں نڈھال ہوں، زخموں سے چور ہوں، زخموں پہ زخم پیاس کی شدت میں کھاؤں گا، لیکن میں نانا جان سے وعدہ نبھاؤں گا، میں رہوں یا نہ رہوں، میں رہوں یا نہ رہوں۔ جنگ میں بلاک شاہ میدان یوم عاشور کے حوالے سے اہم حیثیت رکھتا ہے۔ بلاک شاہ میدان میں یوم عاشور کے موقع پر نماز عصر کے اوقات میں 6 مختلف علاقوں سے تعزیہ اور ذوالجناح کے جلوس پہنچ کر بلاک شاہ کے جلوس میں ضم ہو جاتے ہیں۔ بلاک شاہ میدان میں یوم عاشور پر رکھا جانے والا تعزیہ بھی منفرد حیثیت کا حامل ہے۔ بلاک شاہ تعزیہ میں امام علی، امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے روضہ سمیت دیگر ائمہ کے مزارات کی شبیہ بھی بنائی جاتی ہے۔ گوہر شاہ، محلہ دبکراں، شیخ لاہوری، سنی تعزیہ سمیت دیگر مقامات سے آنے والے 6 تعزیہ بلاک شاہ تعزیہ کے سامنے سے گزر کر پرسہ پیش کرتے ہیں۔ نماز عصر کے بعد شہادت کے باعث عزاداران نوخہ خوانی اور زنجیر زنی کرتے ہیں۔ اور کچھ
कुछ नहीं, राजी हूँ मुझसे मेरा खुदा, चाहता हूँ मैं। अज़ादारों की जानिब से मन्नतें मुरादें मानी जाती हैं, जबकि इमाम आले मुकाम और उनके रुफ़का को खिराज अकीदत पेश किया जाता है। मेरा इस्लाम रहे, मेरा पैगाम रहे। बरे सगीर पाको हिंद में ताज़िया साजी का सिलसिला बादशाह तैमूर के दौर में दिल्ली से शुरू हुआ, जो आज तक कायम व दायम है। जंग में सुन्नी ताज़िये की कदीम रिवाज भी ताहाल बरकरार है। इसी बारे में जुल्करनैन ताहिर की रिपोर्ट देखिए। ताज़िये का लफ्ज़ ताज़ियत से निकला है, यानी किसी के गम में शिरकत करना। मुहर्रमुल हराम में इंसानी तारीख के स्याह-तरीन वाक़े की ताज़ियत के लिए बरे सगीर पाको हिंद की तक़सीम से भी पहले ताज़िया साजी का सिलसिला शुरू हुआ। मुहर्रम में फ़िक़्ह अहले सुन्नत से ताल्लुक़ रखने वाले मुहिब्बान अहले बैत की जानिब से भी ताज़िये बरामद किए जाते हैं। झंग के मोहल्ला लोहारा से ताल्लुक़ रखने वाले मंशा अली का कहना है कि मेरा ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात से है। मेरी पैदाइश से भी पहले हमारे ख़ानदान में ताज़िये की तैयारी और बरामदगी करवाई जाती थी। ये पाकिस्तान बनना तो मेरे ताए का नाम था लाइसेंस, अब मैं इसका मुतली हूँ। मेरी औलाद आगे वो लेगी, ये नस्ल नस्ल चलता रहेगा। मंशाली के बनाए सुन्नी ताज़िये में अहले बैत अतहार से मोहब्बत में पंचतन पाक के नाम अकीदत व एहतराम से तहरीर किए जाते हैं। इस ताज़िये में मौला गाजी अब्बास अलमदार की निशानी अलम की तनसीब भी की जाती है। ताज़िये पर लगा पंजे का निशान पंचतन पाक से निस्बत ज़ाहिर करता है। मुहिब्बान अहले बैत का कहना है कि सुन्नी ताज़िये के जुलूस में शिरकत के लिए दूर दराज से लोग यहाँ आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर साल आते हैं। हम अपनी चाह से, अपने दिलो होश से और हर जज्बे से इसको तैयार करते हैं। मंशा अली का कहना है कि हर साल इस कदीमी सुन्नी ताज़िये की तैयारी यकम मुहर्रम से शुरू कर देते हैं। ये सिलसिला यूं ही नस्ल दर नस्ल आगे बढ़ता रहेगा। मज़ीद खबरें शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। आप हमारे साथ रहिए। तमाम छोटे बड़े इलाकों में मातमी जुलूस निकाले गए, जो कि अपनी मनाजिल पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गए। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। पंजाब के छोटे बड़े शहरों में यौम आशूर पर मातमी जुलूस निकाले गए, जो अपने रिवायती रास्तों से होते हुए इख्तिताम को पहुंच गए। गुजरात में यौम आशूर पर जिला भर में 60 से ज़ायद छोटे बड़े मातमी जुलूस निकाले गए। गुजरात में यौम आशूर का मरकजी जुलूस शाहदौला चौक नवाब साहब से होता हुआ इख्तिताम को पहुंचा। इस माह में जिब्रील से नौहा ये सुना है, मोहम्मद के नवाज़ी का बपा है। गुजरांवाला शहर भर में 89 मातमी जुलूस निकाले गए। यौम आशूर का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह गुलिस्तान मार्फत से बरामद होकर मुकर्ररा रास्तों पर गामजन रहा। इस माह मुहर्रम ने कयामत ये दिखाई, इस चांद सुगरा को खबर जाके सुनाई, वीरान मदीना है बसी कर वो बला है, मोहम्मद के नवाज़ी का बपा है। सियालकोट में 80 से ज़ायद छोटे बड़े मातमी जुलूस बरामद हुए। आशूरा का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह दरे बतूल से बरामद हुआ। नारोवाल में 10 मुहर्रमुल हराम का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह गुलिस्तान ज़ाहरा से बरामद हुआ। हाफिज़ाबाद में 37 मातमी जुलूस बरामद हुए। शेखुपुरा में मजमूई तौर पर 51 छोटे बड़े जुलूस निकाले गए। मरकजी जुलूस इमाम बारगाह गुलिस्तान ज़ाहरा से बरामद हुआ। DPO गाजी सलाहुद्दीन ने मरकजी जुलूस का मुआयना किया और सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। में दिन कैसे गुजारे, मासूम को पानी ना मिला नहर किनारे। उकाड़ा में मरकजी जुलूस इमाम बारगाह हैदरिया से बरामद हुआ और F ब्लॉक इमाम बारगाह एवान हुसैन पर खत्म हुआ। अटक में आशूरा का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह कामिलपुर सैयदा से बरामद हुआ और करबला हलीम शाह पर इख्तिताम को पहुंचा। मरी से मरकजी जुलूस इमाम बारगाह लोहार बाजार से बरामद हुआ। सादिकाबाद, रहीम यार खान, बहावलपुर, बहावल नगर और बिहाड़ी में भी आशूरा के जुलूस निकाले गए। जुलूस के रास्तों पर अज़ादारों के लिए पानी और शरबत की सबीलें और लंगर का वसी एहतमाम किया गया था। सिंध के छोटे बड़े इलाकों में यौम आशूर के मौके पर मातमी जुलूस निकाले गए। इसी बारे में ये रिपोर्ट देखते हैं। आए फौजे अश्किया मेरा इस्लाम रहेगा, कुरान रहेगा, मेरा पैगाम रहेगा, मैं रहूं या न रहूं, मैं रहूं या न रहूं।
سندھ کے چھوٹے بڑے شہروں میں یوم عاشور کے موقع پر ماتمی جلوس نکالے گئے۔ سکھر میں عاشورہ کا مرکزی جلوس امام بارگاہ انجمن امامیہ غریب سے برآمد ہوا۔ جب ظہر تک حسین 72 کو رو چکے، اکبر کو رو چکے، علی اصغر کو رو چکے۔ لاڑکانہ میں مرکزی امام بارگاہ جاڑل شاہ اور مرکزی امام بارگاہ آل عمران سمیت دیگر مقامات سے ماتمی جلوس برآمد ہوئے۔ امام بارگاہ ابو تراب باڈا سے بھی جلوس برآمد ہوا۔ تمام ماتمی جلوس پاکستانی چوک پر جمع ہوئے۔ حجت تمام کرتا ہوں، سن لو میرا پیام رہوں۔ حیدرآباد میں عاشورہ کا مرکزی جلوس قدم گاہ مولا علی علیہ السلام سے برآمد ہوا اور کربلا دادن شاہ پر پہنچ کر ختم ہوا۔ گھوٹکی میں مرکزی ماتمی جلوس حسینی امام بارگاہ سے برآمد ہوا۔ خیرپور ناتھن شاہ میں نماز ظہرین کے بعد علمدار چوک سے یوم عاشور کا مرکزی ماتمی جلوس برآمد ہوا۔ سانگھڑ میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس الحیدری امام بارگاہ سے برآمد ہوا، جبکہ مختلف امام بارگاہوں سے 29 چھوٹے بڑے جلوس برآمد ہوئے۔ بدین کا مرکزی جلوس کاشانہ زینبیہ امام بارگاہ سے برآمد ہوا۔ نواب شاہ میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس امام بارگاہ مرتضوی سے برآمد ہوا۔ دکھا دکھا کے پیا میں نے کچھ کہا، ٹھٹھا کا مرکزی جلوس شیرازی امام بارگاہ سے برآمد ہوا۔ کچھ کہا حق پر ہوں، میرے حق میں سنا بول رہی ہے۔ میرپور خاص، جیکب آباد، نوشہر و فیروز، مٹیاری، چوہڑ جمالی، کمبر، کشمور، کندکوٹ میں یوم عاشور کے ماتمی جلوس برآمد ہوئے۔ جلوس کے راستوں پر شرکاء کے لیے سبیلوں اور لنگر کا اہتمام کیا گیا، جبکہ حساس علاقوں میں موبائل فون سروس معطل رہی۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھی یوم عاشور کے جلوس نکالے گئے۔ یہ رپورٹ اسی بارے میں ہے۔ ہوا اور لازوال ہوا، سنا کی نوک پہ سبحان ربی اللہ، پکارا کلمہ توحید بھی جزاک اللہ۔ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں یوم عاشور کے جلوس نکالے گئے۔ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ۔ خیبر پختونخوا میں شبیہ زلزلہ کا سب سے بڑا جلوس پارا چنار کے مرکزی امام بارگاہ سے برآمد کیا گیا، جس میں ہزاروں کی تعداد میں عزادار شریک ہوئے۔ الہ الا اللہ، حسین دین بھی ہے اور دینیات بھی ہے۔ پشاور میں مختلف امام بارگاہوں سے زلجنا کے 12 جلوس برآمد ہوئے۔ بنو میں مرکزی ماتمی جلوس امام بارگاہ حسینیہ سے برآمد ہوا۔ حسین 12 اماموں کی کائنات بھی ہے۔ کوئٹہ میں عاشورہ کا مرکزی جلوس علمدار روڈ پہنچ کر ختم ہو گیا۔ شہر کے مختلف امام بارگاہوں میں شام غریبہ برپا کی گئی۔ سبی میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس حسینیہ امام بارگاہ سے برآمد ہوا، جو اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ امام بارگاہ میں ہی اختتام کو پہنچا۔ ڈیرہ بگٹی، حق اور نصیر آباد میں بھی یوم عاشور کے جلوس نکالے گئے۔ رسول یا کسنا فضائے جنگ ہو یا ہو پیام امن و امان۔ گلگت میں عاشورہ کا مرکزی جلوس امامیہ مسجد سے برآمد ہوا، جو اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا واپس امامیہ مسجد پر ختم ہوا۔ حسین کا ہے بیان لا الہ الا اللہ۔ منزا میں امامیہ کمپلیکس سے یوم عاشور کا جلوس برآمد ہوا۔ شاہراہ کراکرم سے ہوتا ہوا علی مسجد علی آباد میں ختم ہوا۔ اسکردو میں 35 بڑے ماتمی جلوس برآمد ہوئے۔ حسین والوں کی پہچان ہے عزاداری۔ مظفر آباد میں عاشور کا مرکزی جلوس پیر علم شاہ بخاری سے برآمد ہوا۔ میرپور میں عاشورہ کا مرکزی جلوس امام بارگاہ بیت الحزن سے برآمد ہوا اور اپنے روایتی راستوں پر گامزن رہا۔ جلوس واپس بیت الحزن امام بارگاہ پہنچ کر ختم ہوا۔ حسینیت کی زبان لا الہ الا اللہ۔ جھنگ کا رخ کریں گے، جہاں پر امام بارگاہ قصر عباس محلہ دفکرہ میں تعزیہ اور زلجنا کا جلوس برآمد ہوا۔ عزاداران نے نوحہ خوانی اور ماتمداری سے شہدائے کربلا کو پرسا دیا۔ ایک بار ہوا، ایک بار ہوا اور لازوال ہوا، سنا کی نوک پہ سبحان ربی اللہ،
जज़ाकल्लाह। जहाँ हुसैन वहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह। जंग में इमाम बारगाह कसर अब्बास मोहल्ला दबकरा में मजलिस अज़ा के एहतमाम पर 200 साला कदीमी ताज़िया बरामद किया गया। योम अशूर की मजलिस में मोहम्मद अब्बास कमी ने मसाइब अहले बैत बयान किए। मेरा बीवी नहीं है, मेरा बुरा नहीं है, मेरा जोया नहीं है, मेरे साथ बुरा नहीं, ओ मेरा महान अब्बास नहीं, मेरा सोना पुत्र अकबर नहीं। मजलिस के एहतमाम पर शबीह जुलजना और शबीह तबूत शहजादा अली असगर और अली अकबर अलैहिस्सलाम बरामद की गई। जहाँ हुसैन वहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह। ताज़िये की बरामदगी पर अज़ादारों की जानिब से नोहा ख्वानी और सीना खोबी की। हुसैन दीन भी है और दीनियात भी है, हुसैन कलमाए तौहीद की हयात भी है। नमाज ज़ोहरैन से कबल अज़ादारान की जानिब से इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम और इनके रफ़क़ा के अजीम कुर्बानी पर खराज अक़ीदत पेश किया। बड़ी 150 मन हलीम की देग तैयार की गई। मुनफरिद न्याज 40,000 अफराद में तकसीम की गई। इसी बारे में गौहर रहमान की रिपोर्ट देखिए। दूर के हवाले से मुल्तान के इलाके मुमताजाबाद में मुल्क की सबसे बड़ी देग न्याज के लिए तैयार की गई है। दियो हैकल देग में 150 मन न्याज का हलीम 10 घंटों की मेहनत के बाद तैयार किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल गुज़िश्ता से जो है ये देग इमाम अली मकाम की ज़ात मुक़द्दस को खराज तहसीन पेश करने के लिए जो तैयार की जाती है। और इस देग की खास बात यह है कि ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी देग होने का एजाज़ इस देग को हासिल है। खसूसी हलीम की तैयारी में 25 अफराद ने बावजू होकर हिस्सा लिया। देग की तैयारी में 16 मन गोश्त, 200 किलो गंदम, 200 किलो जौ, 100 किलो दाल चना, 100 किलो दाल मसूर, 100 किलो दाल माश, 10 किलोग्राम मसाला, 5 किलो हरी मिर्च और 5 किलो लाल मिर्च इस्तेमाल की गई है। योम हुसैन का लंगर लेने के लिए जनूब पंजाब के दीगर इलाकों से अकीदतमंद मुमताजाबाद का रुख करते हैं। हर साल की तरह इस साल भी आया हूँ। लंगर जो है बाइस से बरकत हम समझते हैं। न्याज का लंगर तैयारी के बाद 40,000 अफराद में तकसीम किया गया। कैमरामैन जाहिद जमाल के साथ गौहर रहमान, मुल्तान। मुल्तान में इमाम बारगाह तस्बीह वाला में खाके करबला से तैयार करदा मुकद्दस तस्बीह की ज़ियारत कराई गई। अज़ादारों की बड़ी तादाद ने शिरकत करके सादत हासिल की। बिलाल न्याजी की रिपोर्ट देखिए। अर्ज़ करबला, अर्ज़ नैनवा, अर्ज़ करबला, अर्ज़ नैनवा। इमाम बारगाह तस्बीह वाला नवा शहर में ज़ियारत से पहले अज़ादारों ने अज़ादारी की, जिसके बाद खाके करबला से तैयार करदा मुकद्दस तस्बीह इमाम बारगाह में लाई गई। इस मौका पर अज़ादारों की जानिब से तस्बीह की ज़ियारत की गई। अर्ज़ करबला, अर्ज़ नैनवा, अर्ज़ करबला। तस्बीह की ज़ियारत इस इलाके में मजहबी रवादारी की एक बेहतरीन मिसाल है। तस्बीह की ज़ियारत अहले सुन्नत मसलक की जानिब से कराई जाती है। इमाम बारगाह में 10 मुहर्रम को तस्बीह की ज़ियारत के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। रवायत के मुताबिक योम आशूरा के दिन तस्बीह का रंग सुर्ख हो जाता है। तस्बीह की ज़ियारत 100 साल से ज्यादा अरसे से नवा शहर में कराई जा रही है। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ बिलाल नियाज़ी, मुल्तान। योम आशूर के हवाले से लाहौर में एबट रोड पर इमाम बारगाह गुलिस्तान ज़हरा में मजलिस अज़ा मुनक़िद हुई, जिससे अल्लामा सखावत अली कमी ने खिताब किया। इस मौके पर खाके करबला से बनाई गई तस्बीह की ज़ियारत भी कराई गई। अहवाल बता रहे हैं कज़ाफ़ी भट्ट। योम आशूर के सिलसिले में मजलिस अज़ा मुनक़िद की गई, जिसमें अज़ादारान की बहुत बड़ी तादाद शरीक हुई। अज़ादारान ने शहदाए करबला की याद में मातम और नोहा खानी की। मजलिस अज़ा से कबल अज़ादारों ने इलामा अबू रज़ा ज़ैनबी की इब्तिदा में नमाज ज़ोहरैन अदा की। नमाज ज़ोहरैन के बाद इलामा शेख सखावत अली ने शहदाए करबला के मसाइब बयान किए। हुसैन ने कहा, ज़ैनब मेरी बहन, मेरे लिए खंजर का जख्म आसान है, तू खैमों में रहो। इशारा किया, आका ज़ादी खैमों में गई और अब नहीं निकली। इस मौके पर हसन मेहदी ने खाके करबला से बनी तस्बीह की ज़ियारत करवाई तो अज़ादारान मातम की आंखें नम हो गईं। बाद में हज़रत सैयदना हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की मज़लूमाना शहादत को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए सुन्नी राबता कौंसिल की जानिब से जुलूस निकाला गया। रैली में अहले सुन्नत वल जमात के तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जुलूस जामिया मस्जिद रहमानी आप पारा नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद तक निकाला गया। जुलूस की क़यादत सुन्नी राबता कौंसिल के कायदीन ने की। जुलूस के रूट पर मुख्तलिफ शाहराहें बंद रहीं।
اسلام آباد میں حضرت سیدنا حسین ابن علی علیہ السلام کی مظلومانہ شہادت کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ سنی رابطہ کونسل کی جانب سے جلوس نکالا گیا۔ بر صغیر پاک و ہند میں تعزیہ کی روایت بہت قدیم ہے۔ شہر قائد میں سنی عقیدت مند بھی تعزیہ بناتے ہیں اور 10 محرم الحرام کو ان کو نیٹی جیٹی کے مقام پر سمندر میں ٹھنڈا کیا جاتا ہے۔ اسی بارے میں تفصیلات جانتے ہیں محمود ریاض سے۔ ہم کراچی کے نیٹی جیٹی کے پل پر موجود ہیں جو کہ سمندر کے اوپر ہے، اور یہاں پر ایک روایت ہے کہ تعزیے جو ہیں وہ ان کی تاریخ بڑی پرانی ہے۔ بر صغیر پاک و ہند میں سینکڑوں سال کی تاریخ ہے۔ یہ لوگ جو ہے وہ تعزیے بناتے ہیں اور 10 محرم کو یہاں پر لاتے ہیں اور ان کو ٹھنڈے کرنے کے لیے سمندر کے نظر کیا جاتا ہے۔ اس وقت بھی چونکہ بارش ہے تو بارش کا پانی جمع ہے تو جلوس کی شکل میں نہیں، لوگ اس کو مختلف سدوکیوں پہ یہ لے کر آئے اور اس میں جو کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں اس پہ سے اتار لی جاتی ہیں اور باقی جو ہے اس کو وہ ٹھنڈا کرنے کے لیے جو ہے وہ سمندر میں کیا جاتا ہے۔ اس وقت بھی یہ ایک تعزیہ ہے جو یہ لے کر آئے صدوقی پہ، اور اس کے ساتھ عقیدت جن کی نیاز ہوتی ہے وہ بڑے عرصے سے منت کے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں اس وقت یہ اس کو جو ہے وہ ٹھنڈا کیا جا رہا ہے اور یہ سمندر میں ٹھنڈا کرنا اس کو کہتے ہیں۔ تو یہاں اگر ہم دیکھیں تو یہ نیٹی جیٹی کا پل ہے جو کہ سمندر کے اوپر بڑا قدیم پل ہے، اور یہ اس کی وجہ شہرت یہی ہے کہ 10 محرم کو جب عزاداران کا جلوس ختم ہو جاتا ہے اس کے بعد یہاں پہ تعزیوں کی آمد شروع رہتی ہے۔ اگر موسم ویسا ہو تو یہ کافی دیر تک رہتی ہے، لیکن ابھی جو ہے وہ جلوس کی بجائے لوگ انفرادی طور پر چھوٹے چھوٹے گھروں کے جو لوگ ہیں اور صدوقیوں میں اور دیگر ٹرانسپورٹ پہ ان تعزیوں کو لا کر سمندر میں ٹھنڈا کر رہے ہیں۔ جی محمود ریاض بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور ڈی پی او شیخوپورہ غازی محمد صلاح الدین خوبصورت انداز سے شان امام حسین علیہ السلام بیان کر رہے ہیں۔ کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ ناشے جگر گوشائے بطول، اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خون رگے رسول۔ 10 محرم الحرام کو قبرستان جانے کی روایت بہت پرانی ہے۔ یوم عاشور پر بڑی تعداد میں لوگوں نے قبرستانوں کا رخ کیا، اپنے پیاروں کی قبروں پر حاضری دی اور دعائے مغفرت بھی کی گئی۔ اسی بارے میں عفیفہ نصر اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ صوبائی دارالحکومت میں بھی دیگر شہروں کی طرح شہر خاموشہ میں شہریوں کا رش رہا۔ 10 محرم کی مناسبت سے قبرستان کے باہر پھولوں کی پتیاں، اگربتی اور دالیں فروخت کرنے والوں نے دکانیں سجا لی۔ صبح سویرے ہی لوگوں کی بڑی تعداد قبرستان پہنچ گئی۔ شہریوں نے اپنے پیاروں کی قبر پر گل پاشی کے بعد ان کی مغفرت کے لیے دعا کی۔ 10 محرم کی ہے تو ادھر پانی تیل جو بھی ہے وہ کر رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں اور تلاوت کر رہے ہیں۔ شہریوں نے اپنے عزیزوں کی قبروں کی صفائی ستھرائی اور ان پر پانی کا چھڑکاؤ بھی کیا۔ سب کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ محرم الحرام میں شہدائے کربلا کے ساتھ ساتھ فانی دنیا سے جانے والے پیاروں کی یاد بھی تازہ ہو جاتی ہے۔ شہریوں کی جانب سے قبرستان آمد کے ساتھ نظر و نیاز کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے۔ کیمرامین جنید رفیق کے ساتھ عفیفہ نصر اللہ، لاہور۔ پاکستان نے بھارت میں پھنسے اپنے 200 شہریوں کو واپس لانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پاکستانی شہریوں کی بھارت سے واپسی کا عمل 3 ستمبر سے شروع ہوگا۔ پاکستانی شہری واہگہ کے راستے وطن واپس پہنچیں گے۔ یہ پاکستانی کووڈ-19 لاک ڈاؤن کی وجہ سے بھارت کے مختلف ریاستوں میں پھنس گئے تھے، جنہیں واپس لانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ پاکستان نے بھارت میں پھنسے اپنے 200 شہریوں کو واپس لانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اسی بارے میں تفصیلات جانیں گے، ذیشان بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ذیشان، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، دیکھیے بھارت میں جو کرونا وائرس کے بعد پاکستانی پھنس گئے تھے ان کو واپس لانے کے لیے پاکستان یہ اقدامات کر رہا ہے، اور ذرائع کے مطابق 3 ستمبر سے پاکستانیوں کو وطن واپس لانے کا مرحلہ شروع ہوگا اور 200 شہریوں کو وطن واپس لایا جائے گا، جبکہ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ واہگہ بارڈر کے رستے کے ذریعے پاکستانی جو بھارت میں پھنسے ہوئے ان کو واپس لایا جائے گا، اور بھارت کی مختلف ریاستوں میں یہ پاکستانی 200 سے زائد پاکستانی شہری جو بھارت میں پھنس گئے تھے اور اب 3 ستمبر سے ان کو واہگہ راستہ کے ذریعے جو ہے پاکستان واپس لایا جائے گا۔ ٹھیک ہے ذیشان بھٹی، بہت شکریہ آپ کا۔ پاک فوج اور پاک بحریہ کی کراچی کی بارش اور سیلابی ریلوں سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ ISPR کے مطابق پاک آرمی انجینئرز نے KPT سیوک سینٹر انڈر پاس کو کلیئر کر دیا ہے۔
گولی مار اور محسن بھوپالی انڈر پاسز کو بھی کلیئر کر دیا گیا ہے۔